صلی اللہ علیہ وسلم ما ویکم کہ ہر دانش کو چمکاتا ہوا آیا، ہر دانش کو چمکاتا ہوا آیا، وہ ایک امی کہ ہر دانش کو چمکاتا ہوا آیا، وہ ایک دامان رحمت پھول برساتا ہوا آیا، وہ اقدامان رحمت پھول برساتا ہوا آیا، وہ ایک نغمہ کہ انسانوں کو چونکاتا ہوا آیا، وہ ایک نغمہ کہ انسانوں کو چونکاتا ہوا آیا، وہ ایک جذبہ کہ ارمانوں کو بھڑکاتا ہوا آیا، نعرہ تکبیر جارِ ختمِ نبوت علامہ سید عبد المجید ندیم شاہ صاحب، کھنگالو نا انسانی تاریخ، کرونا ورک گردانی انسانی تاریخ کی، لاؤ نہ ڈھونڈ کر کوئی ایسا، وہ ایک جذبہ کے ارمانوں کو بھڑکاتا ہوا آیا، ہاں وہ ایک نرمی فبیما رحمتی من اللہ لنت لہم، وہ ایک نرمی کہ سنگ و خشت کے سینوں میں جا اتری، وہ ایک نرمی کہ سنگ و خشت کے سینوں میں جا اتری، وہ ایک شیشہ کہ ہر پتھر سے ٹکراتا ہوا آیا، وہ ایک شیشہ کہ ہر پتھر سے ٹکراتا ہوا آیا، وہ ایک عظمت الف الف مرة بعدد كل ذرة كما تحب وترضى، وہ ایک عظمت کے مظلوموں کے چہروں پر دمک اٹھی، بلال جیسے مظلوموں کے چہروں پر، زید جیسے مظلوموں کے چہروں پر، جنہیں دنیا میں کوئی پوچھتا نہیں، کسی کو سلام کرے تو جواب دیتے نہیں، جنہیں حکارت کی نظر سے دیکھا جا رہا ہے،
انہیں اس کی نظر نے کہاں پہنچا دیا کہ جبرائیل بھی رشک کرتا ہے ان پر. وہ ایک عظمت کے مظلوموں کے چہروں پر چمک اٹھی, وہ ایک بندہ, وہ ایک بندہ کہ سلطانوں سے ٹکراتا ہوا آیا, وہ ایک بندہ کہ سلطانوں سے ٹکراتا ہوا آیا. وہ ایک مستی, وہ ایک مستی کے ہستی کو جلا دیتے ہوئے پھیلی, وہ ایک مستی کے ہستی کو جلا دیتے ہوئے پھیلی, وہ ایک عالم, وہ ایک عالم کہ ہر عالم پہ چھا جاتا ہوا آیا. لیجلہو علی الدین کلی, وہ ایک عالم کہ ہر عالم پہ چھا جاتا ہوا آیا. ختم کرتا ہوں بس. مسیحیت حسن کی تکمیل فرماتے ہوئے ابھری, والتینی والزیتونی وطور سینین وہذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. تینوں زیتونوں, طور سینینوں, شہر امین کی قسم کہ میں نے اس انسان کو خوب بنایا, خوب بنایا. علماء سے معذرت کے ساتھ, اتنا خوب بنایا کہ اس سے خوب تر کی توقع مجھ سے بھی نہ رکھنا. رخ مصطفیٰ ہے وہ آئینہ, کیا اب ایسا دوسرا آئینہ, نہ ہماری بزم خیال میں نہ دکان آئینہ ساز میں. کہا کرتا ہوں, مجھے نہیں معلوم یاد ہے تمہیں کہ نہیں, دنیا چھوڑنے سے پہلے یاد دلاتا ہوں, باقی ساری کائنات کو اللہ نے بائی آڈر بنایا, اپنے محبوب کو اللہ نے بائی چوائس بنایا, ساری کائنات کو اللہ نے حکم دیا ہو جا ہو گئی, اپنے محبوب سے کہا بتا میرے محبوب تجھے کیسے بناؤں. اور پھر بنایا تو یوں, بنایا تو یوں کہ صدرہ من الرحمہ, صدرہ من الرحمہ, ورجلیہ من الاستقامہ, ویدیہ من السخاوہ, ورأسہ من البرکہ, ورأسہ من البرکہ, وقلبہ من الایمان,
وشفتيه من الهم وعينيه من الحياة ووجهه من الرضا. مشیت حسن کی تکمیل فرماتے ہوئے ابری. تصور تصور آخری تصویر بن جاتا ہوا آیا. تصور آخری تصویر آخری تصویر بن جاتا ہوا آیا.